बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आके यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर कुछ आलमी बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि ईरान नवाज हूसियों की जानिब से सऊदी अरब पर हमलों का सिलसिला वसी हो चुका है। सऊदी अरब पर गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान हूसियों ने बड़े बड़े हमले किए हैं। सऊदी अरब के शहरों को तबाह करने का दावा किया है, एयरपोर्ट्स पर हमले करने का दावा किया है, फौजी अड्डों पर हूसियों ने मिसाइल दागने, ड्रोन तैयारों के जरिए से हमलों का दावा किया है। दूसरी तरफ से नाज़रीन, गुज़श्ता 2-3 रोज़ के दौरान सऊदी इत्तिहाद की जानिब से खतरनाक बमबारी की गई है। हूसियों के ठिकानों पर यमन के अंदर जाकर सऊदी इत्तिहाद दावा कर रही है कि हमारी कार्रवाइयों के अंदर हूसियों के बड़े बड़े असलहे के ज़खायर तबाह हो गए हैं, ड्रोन तैयारों के ज़खायर तबाह हो गए हैं और मिसाइलों के डिपोज को भी तबाह कर दिया गया है। आप जानते हैं पिछले 6 सालों से यमन और सऊदी अरब के दरमियान जंग जारी है। यमन के हूसी जिन्हें ईरान सपोर्ट करता है, जिनको ईरान से असलहा मिलता है, वो मुसलसल हमले कर रहे हैं सऊदी अरब के खिलाफ और सऊदी इत्तिहाद भी उनके खिलाफ बमबारी करके कामयाबियों के दावे कर रहा है। लेकिन सच्ची बात यह है कि ना तो सऊदी अरब ये जंग जीत सका है और ना ही हूसी ये जंग जीत सके हैं और इस जंग के अंदर नुकसान सिर्फ और सिर्फ निहत्ती अवाम को बर्दाश्त करना पड़ रहा है। सऊदी अरब की अवाम हो या फिर यमन की अवाम हो, दोनों तरफ से अवाम मारी जा रही है और असलहा बनाने वाली फैक्ट्रियां और असलहा बनाने वाले, बेचने वाले, फरोख्त करने वाले व्यापार मुनाफा कमा रहे हैं। सऊदी अरब को माशी तौर पर नुकसान हुआ है, लेकिन सऊदी अरब ये जंग नहीं जीत सका है और सऊदी अरब पर भी हमले हो रहे हैं और यमन के अंदर भी लोगों पर हमले हो रहे हैं और निहत्ती अवाम इसका खमियाजा भुगत रही है। नाज़रीन, इसके अलावा एक और खबर सामने आ रही है। बुनियादी तौर पर यह खबर ईरान और सऊदी अरब के बाहमी ताल्लुकात के हवाले से है। आप जानते हैं नाज़रीन, सऊदी अरब और ईरान के दरमियान पिछले 5-6 सालों से ताल्लुकात नहीं हैं, सफारती ताल्लुकात कशीदा हैं। अब खबरें सामने आ रही हैं कि ईरान के साथ सऊदी अरब के मुज़ाकरात आखिरी मरहले में दाखिल हो चुके हैं और मुज़ाकरात की कामयाबी का पूरा यकीन है सऊदी अरब को और ईरान को, और इस हवाले से इराक और दीगर मुल्क सालसी कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, अमेरिका नहीं चाहता कि ईरान और सऊदी अरब के दरमियान सुलह हो, क्योंकि अमेरिका को असलहा बेचना है सऊदी अरब को, इसलिए अमेरिका इन दोनों के दरमियान सुलह होने नहीं देगा। नाज़रीन, एक और बड़ी खबर सामने आ रही है कि ईरान का मशरकी सूबा आज़रबाईजान है, यहाँ पर मुतय्यन होने वाले नए गवर्नर को थप्पड़ जड़ दिया गया है और इत्तला सामने आ रही है कि ईरान के मशरकी सूबे आज़रबाईजान के अंदर अवाम काफ़ी मुश्तइल है और ईरान की हुकूमत की जानिब से सहूलियात नहीं दी जा रही हैं, लोगों को हकूक़ नहीं दिए जा रहे हैं, महंगाई बेरोज़गारी बढ़ रही है। इस वजह से नए गवर्नर को थप्पड़ जड़ा गया है। लेकिन गवर्नर ने कहा है कि उन्होंने हमला करने वाले को वो नहीं जानते हैं, लेकिन उन्होंने माफ़ कर दिया है। लेकिन इतलात वहाँ के ज़राए से यह सामने आ रही हैं कि इस शख्स को गिरफ्तार करके जेलों में डाल दिया गया है। आप जानते हैं ईरान के अंदर चाहे सूबा सिस्तान बलोचिस्तान हो, चाहे ईरान का सूबा अहवाज़ हो, यहाँ पर अकलियतों पर, सुन्नी मुसलमानों पर हमले होते हैं, जुल्म होता है, जेलों के अंदर डाला जाता है, जेलों में तशद्दुद करके उन्हें शहीद कर दिया जाता है। उनका रिएक्शन वक्तन फ़वक्तन ईरानी फोर्सेस पर हमलों की सूरत में और ईरानी हुकूमत के लोगों पर हमलों की सूरत में दुनिया देखती रहती है। इसी काम एक और बड़ी खबर शामिल करते हैं। ये खबर शाम से सामने आ रही है। शाम के अंदर रूसी फौज की बमबारी का नतीजा, रूसी फौज की बमबारी जारी है और रूसी फौज की बमबारी के नतीजे में कई आम शहरी शहीद हो गए हैं। ताज़ा खबर सामने आ रही है कि रूस की फौजें वक्फे से शाम के अंदर बमबारी कर रही हैं। आप जानते हैं बशार अल असद दरिंदे की हिमायत रूस की फोर्सेस कर रही हैं, ईरानी जंगजू कर रहे हैं और यूरोप और अमेरिका के फौजी भी बशार दरिंदे को सपोर्ट कर रहे हैं, जबकि निहत्ते शहरी इन दरिंदों के हमलों के अंदर रोज़ाना शहादतें बर्दाश्त कर रहे हैं और रोज़ाना उन पर हमले हो रहे हैं। जबकि नाज़रीन, खबरें सामने आ रही हैं कि तुर्की भी शाम के अंदर, इराक के अंदर अपनी फौजी कार्रवाइयों को वसी करने का ऐलान कर चुका है। आज तुर्की से खबर सामने आई है कि तुर्की ने शाम के अंदर, इराक के अंदर और लबनान के अंदर नई फौजें भेजने का ऐलान कर दिया है। फौजी कार्रवाइयों को, फौजी मुहिम्मात को ख़त्म ना करने का ऐलान किया है, उसमें एक्सटेंशन दे दी है और तमदीद कर दी गई है, इजाफा कर दिया गया है। और तुर्की की जानिब से कहा गया है, तुर्की के वज़ीर दिफा हैं खुलूसी अकार, उनका ताज़ा बयान है कि दुनिया चाहे हमारे खिलाफ जो मर्जी प्रोपेगेंडा कर ले, जो मर्जी हमारे खिलाफ पाबंदियाँ लगा ले, हम शाम को छोड़ने वाले नहीं हैं। हम इदलिब के अंदर रहेंगे, निहत्ते शामी मुसलमानों की मदद करेंगे, इराक के अंदर अपने दुश्मनों को मारेंगे, कुर्द बागियों को, दाइश के दहशत गर्दों को ख़त्म
کریں گے اور ہمارے اوپر ہونے والے حملوں کی پرواہ نہیں کریں گے۔ دوسری طرف سے ناظرین کرام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ طیب اردگان نے گزشتہ روز اعلان کیا تھا کہ یورپ کے 10 سفیر ہیں جو ہمارے ملکی معاملات کے اندر مداخلت کر رہے تھے اور ہمارے مخالفین کو سپورٹ کر رہے تھے، باغیوں کو، غداروں کی حمایت کر رہے تھے، ان 10 ملکوں کے سفیروں کو ترکی کے صدر نے غیر ناپسندیدہ قرار دیا تھا اور انہیں ملک چھوڑنے کا حکم دیا تھا۔ اس پر ترکی کو دھمکیاں مل رہی ہیں یورپ کی جانب سے، امریکہ کی جانب سے کہ ہم تمہارے خلاف بھی معاشی پابندیاں لگائیں گے، سفارتی پابندیاں لگائیں گے، تمہارے سفیروں کو بھی اپنے ملک سے نکال دیں گے۔ لیکن طیب اردگان نے کہا ہے، ترکی کی حکومت نے کہا ہے کہ ہم نے جو فیصلہ کر لیا ہے اس پر ڈٹے ہوئے ہیں، چاہے ہمارے خلاف جتنے مرضی بم گرا دیے جائیں، ہمارے خلاف جتنی مرضی پابندیاں لگا دی جائیں، ہم نے جو فیصلہ کیا ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ دوسرے لفظوں میں ترکی ڈٹ کر کھڑا ہو گیا ہے اور کفریہ طاقتوں کے، صلیبی طاقتوں کے، دجالی طاقتوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہا ہے، اور جو غیر ملکی سفیر اگر کسی بھی ملک کے بدامنی کریں گے، مداخلت کریں گے، تو انہیں بھی یہی سزا دی جائے گی۔ ترکی کی جانب سے واضح اور دو ٹوک انداز میں اعلان کر دیا گیا ہے۔ ناظرین کرام اب بات کر لیتے ہیں فلسطین کی تازہ ترین صورتحال کی۔ فلسطین کے اندر نہتے فلسطینی مسلمانوں پر حملوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اسرائیلی یہودی مسلمانوں کے خلاف کارروائیاں وسیع کر رہے ہیں، بالخصوص مسجد اقصی بیت المقدس کے اندر مسلمانوں سے گھر چھینے جا رہے ہیں، ان کی زمینیں چھینی جا رہی ہیں۔ اب خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ فلسطین کے اندر مسلمانوں کے جو گھر ہیں ان کو غیر قانونی قرار دے کر، ان کی تعمیرات کو قوانین کے خلاف قرار دے کر، ان پر جرمانے کی دھمکیاں دے کر فلسطینیوں کو کہا جا رہا ہے کہ وہ اگر اپنے گھر نہیں گرائیں گے تو پھر ان پر جرمانے عائد کر دیے جائیں گے۔ یعنی فلسطینی مسلمان جن کے پاس روزگار نہیں ہے، جو غریب ہیں، جن کے گھر پرانے زمانے کے بنے ہوئے ہیں، ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں جرمانوں کی، ان کو لالچ بھی دیا گیا کہ وہ چھوڑ کر چلے جائیں، انہیں کہیں اور جگہ مل سکتی ہے۔ چونکہ فلسطین بیت المقدس انتہائی اہم اور مقدس علاقہ ہے تو یہاں سے مسلمان جاتے نہیں ہیں، تو اب ان کو غریبوں کو دھمکیاں دے کر انہیں کہا جا رہا ہے کہ اپنے گھروں کو خود گراؤ ورنہ تمہیں جرمانہ بھرنا پڑے گا اور تمہیں جیلوں کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ تو اسرائیل کے یہودی اس طرح سے سازشیں کر کے بیت المقدس کے اندر اور دیگر جگہوں پر مسلمانوں کے گھروں کو گرا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ فلسطین اور اسرائیل کے یہودی فورسز کے درمیان جھڑپیں بھی ہو رہی ہیں۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق جھڑپوں کے اندر 5 یہودی فوجی زخمی ہوئے ہیں جبکہ 2 مسلمانوں کو گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ امریکہ، اسرائیل اور سعودی عرب اور دیگر عرب ملکوں کی دوستی کے حوالے سے کافی فکر مند ہو چکا ہے، اور امریکہ کی جانب سے عربوں کو اور دیگر ممالک کو جنہوں نے ابھی تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا ہوا ہے ان کے خلاف دھمکیاں دی جا رہی ہیں، پریشرائز کیا جا رہا ہے، جیسا کہ سعودی عرب کو اور پاکستان کو، قطر کو، کویت کو، بحرین تو پہلے تسلیم کر چکا ہے، قطر اور کویت کو اور دیگر ملکوں کو جنہوں نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا ہے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کریں، ورنہ ان کے اوپر جو مسائل ہیں وہ ہوتے رہیں گے، ان کے مسائل حل نہیں ہوں گے، ان کو اسلحہ نہیں ملے گا، ان پر لگی پابندیاں ختم نہیں ہوں گی۔ ناظرین کرام اب آخر میں آپ کو برما کے روہنگین مسلمانوں کے حوالے سے آگاہ کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں روہنگین مسلمان بنگلہ دیش کے کیمپوں کے اندر مقیم ہیں، اور اسی طرح سے روہنگین مسلمان ملیشیا کے اندر اور دیگر ملکوں کے اندر مقیم ہیں۔ ان پر ظلم و ستم کی خبریں سامنے آتی رہتی ہیں۔ بنیادی طور پر ان کا تعلق اراکان سے ہے، یا رکھائن ریاست ہے جو برما کے اندر ہے، وہاں سے ان کا تعلق ہے۔ لیکن 2017 میں جب ان پر حملے ہوئے تھے تو لاکھوں روہنگین مسلمان، برما کے مسلمان ہجرت کر کے بنگلہ دیش چلے گئے تھے۔ وہاں پر ان کا کیمپ ہے، ایک کیمپ نہیں ہے، کئی کیمپ ہیں جن میں 10 سے 15 لاکھ روہنگین مسلمان ریفیوجیز، مہاجرین رہتے ہیں۔ ان پر آئے روز حملے ہو رہے ہیں۔ ایسی تنظیمیں بنگلہ دیش کی حکومت کی جانب سے، ایجنسیوں کی جانب سے بنائی گئی ہیں جو وہاں کے علماء کرام پر حملہ کر رہی ہیں، جو وہاں کے مسلمان طلباء پر حملہ کر رہی ہیں کہ وہ اسلام کی طرف کیوں مائل ہو رہے ہیں، وہ آزادی کی طرف جائیں گے، وہ حملے کریں گے، وہ جہاد کی طرف جائیں گے۔ اس لیے وہاں کے کیمپوں کے اندر جو مدرسے ہیں، جو مساجد ہیں، جو گھر ہیں، وہاں سے لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے اور مختلف تنظیموں کے ذریعے سے حملے کروائے جا رہے ہیں۔ اس پر انسانی حقوق کی تنظیمیں خاموش ہیں، اقوام متحدہ خاموش ہے، سلامتی کونسل خاموش ہے۔ بنگلہ دیش کے بہت سے مسلمان اور بنگلہ دیش کے اندر جو روہنگین مسلمان ہیں اور دنیا بھر کے اندر بسنے والے روہنگین مسلمان ہمیں فالو کرتے ہیں، ہم سے خبریں سنتے ہیں، اور ان سے جو ہمیں خبریں حاصل ہو رہی ہیں ان کی روشنی میں ہم یہ آپ کے سامنے حقائق رکھ رہے ہیں کہ ان پر بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے۔ ان کی مدد کرنے کے لیے مسلمانوں کو رول پلے کرنا چاہیے۔ بنگلہ دیش کے اندر بھی مسلمانوں کو ہندو انتہا پسندوں کی وجہ سے گرفتاریوں کا سامنا ہے، حملوں کا سامنا ہے، اس پر بھی مسلمانوں کو متحد ہونا چاہیے، آواز بلند کرنی چاہیے۔ ناظرین کرام یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر نشر کریں تاکہ لوگوں کو معلومات مل سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔